السلام علیکم آزاد نیوز کے ساتھ میں بختاور. آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ سعودی شاہی خاندان سوگ میں ڈوب گیا ہے. نوجوان شہزادہ اچانک انتقال کر گیا. پاکستان کا اظہار افسوس. سعودی شاہی خاندان سوگ میں ڈوب گیا. نوجوان شہزادہ اچانک انتقال کر گیا. پاکستان کا اظہار افسوس. شاہی خاندان کے رکن پرنس فیصل بن بندر بن فہد السعود انتقال کر گئے ہیں. میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ پرنس فیصل بن بندر بن فہد السعود کی نماز جنازہ آج ریاض کے ترکی مسجد میں ادا کی جائے گی. نماز جنازہ میں سعودی فرمانروا شاہ سلمان سمیت خاندان کے دیگر افراد شرکت کریں گے. پرنس فیصل بن بندر بن فہد السعود کے ذاتی دوستوں اور رشتہ داروں نے ان کی خصوصیات بتائیں. ان کا کہنا تھا کہ پرنس فیصل اپنی عاجزی اور خوبصورت مسکراہٹ کی وجہ سے جانے جاتے تھے. پرنس فیصل النصر سعودی الکلب کے بھی اعزازی رکن تھے. وہ دو روز قبل ہونے والے میچ کے دوران بھی موجود تھے جس میں ان کی ٹیم نے فتح حاصل کی تھی. پرنس فہد نے ٹویٹر پر آخری ٹویٹ میں اپنی ٹیم کی فتح سے متعلق دلچسپ انداز میں ٹویٹ کیا اور اللہ کا شکر ادا کیا. آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ سعودی شاہی خاندان سوگ میں ڈوب گیا ہے. نوجوان شہزادہ اچانک انتقال کر گیا ہے. نوجوان شہزادہ پرنس فیصل بن بندر بن فہد السعود اچانک انتقال کر گئے ہیں. میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ ان کی نماز جنازہ آج ریاض کے امام ترکی مسجد میں ادا کی جائے گی.